नाज़रीन, पहली बार अमेरिकी वॉर प्लेन्स जो है वो वेनेजुएला के अंदर दाखिल हो गए हैं, जिसके बाद वेनेजुएला में अर्जेंट नेशन वाइड जंगी मशकें जो है वो शुरू हो गई हैं। और उसमें सिर्फ फौज हिस्सा नहीं ले रही है, बल्कि उसमें एक एक म्युनिसिपैलिटी में, वेनेजुएला की एक एक म्युनिसिपैलिटी के अंदर जंगी मशकें इस वक्त हो रही हैं, शुरू हो चुकी हैं। और मिलियंस ऑफ जंगजुओं की जो फौज है वो तैयार की जा रही है। ऐसा लग रहा है कि वेनेजुएला की जंग का फैसला हो चुका है और अमेरिकी F-35 जो है वो वेनेजुएला के अंदर जो है वो दाखिल हुए हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन, मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो ट्रंप के प्लान से पीछे हटना शुरू हो गए हैं, जिसमें सबसे बढ़कर पाकिस्तान सरफहरिस्त सामने आया है। और पाकिस्तान ने क्लियर अल्फाज के अंदर इस प्लान से पीछे हटने का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान ने कहा है कि ये वो प्लान नहीं है जो हमारे साथ डिस्कस किया गया था, ये एक अलग प्लान है, इसमें रद्दोबदल किया गया है, सो हम इस प्लान का हिस्सा नहीं है, हम इस प्लान को सपोर्ट नहीं करते हैं। इससे पहले पुतिन ने इस प्लान के ऊपर जब सवालात उठाए थे, और अब पाकिस्तान वो पहला मुल्क है जो कैटेगोरिकली सामने आ गया है कि ये वो प्लान ही नहीं है और हम इसके साथ नहीं, हम इसको सपोर्ट नहीं करते। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान भी इसको सपोर्ट करता है। और ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस और नेतन्याहू की प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरी बाद पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा, ट्वीट किया कि मैं इसको सपोर्ट करता हूं। तो अब इन मुल्कों का अंदाजा हो रहा है कि इनके साथ जब डबल गेम हुआ है, इनसे किसी और चीज के ऊपर साइन करवाए गए, बाद में उसको बदल दिया गया। तो यह भी बड़ी बहादुरी की बात है कि पाकिस्तान ने ये इतना खुलकर जब स्टांस लिया। अब फिर प्रेशर जब अरब पर है कि आप ये खुलकर जब स्टांस क्यों नहीं ले रहे। देखें, पहले ये था, मिडिल ईस्ट में ये डिस्कशन थी कि क्या ये वही प्लान है जो डिस्कस हुआ है, इनके साथ भी यही डिस्कस हुआ था, इसमें कोई रद्दोबदल नहीं हुआ और ये जानबूझकर फलस्तीनियों को कह रहे हैं किसी को मान लो, या इनके साथ कोई और डिस्कस हुआ है बाद में तब्दील हो गया है। तो पाकिस्तान के आज इस स्टांस से ये तो वाज़ेह हो गया कि प्लान कोई और था, जो डिस्कस हुआ बाद में तब्दील हो गया। तो फिर अरब कंट्रीज को भी तो ये कहना चाहिए ना, उर्दुगान को भी तो ये कहना चाहिए कि हाँ इसमें रद्दोबदल हुआ है। तो जो अमेरिकन और इजरायली ट्रैप है फलस्तीनियों के लिए कि उन पर मलबा डाला जाए कि ये मानने के लिए तैयार नहीं है, तो तुर्की को सामने आना चाहिए और बाकी अरब रियासतों को जब सामने आना चाहिए और वो इसको बताएं कि इसमें जब डबल क्रॉस किया गया है और जो हमसे डिस्कस किया गया था वो कोई और था। मिस्र कह रहा है कि हम तो कन्विंस कर रहे हैं हमास को। मिस्र ये कह भी रहा है कि इसमें बहुत सारे गैप्स हैं, इसकी बहुत सारी डिटेल्स हमें चाहिए, लेकिन कन्विंस भी कर रहा है। तो ये फलस्तीनियों के साथ ज्यादती है, सीधी सीधी ज्यादती है और फलस्तीनी इसको जब वो तस्लीम करने वाले नहीं है। तो अरबों पर मजीद प्रेशर आ रहा है पाकिस्तान के इस स्टांस के बाद कि वो भी क्लियर पोजीशन जब वो लें। लेबनान जो है वो बिल्कुल जंग के दहाने पर खड़ा हुआ और किसी भी वक्त हिजबुल्लाह का जवाबी हमला इजराइल के ऊपर जो है वो फुल स्केल वॉर छेड़ देगा। अभी लेबनान के ऊपर लार्ज स्केल अटैक जब इजराइल ने मजीद किए हैं और अमेरिका ने मिलियंस ऑफ डॉलर्स लेबनीज आर्मी को भेजे हैं अगेंस्ट हिजबुल्लाह। इनको आपस में भी लड़वाने की कोशिश है। लेबनीज आर्मी को वो फंड कर रहे हैं ताकि वो हिजबुल्लाह के ऊपर जब चढ़ दौड़े, लेकिन लेबनीज आर्मी को इतना पावरफुल नहीं बनाएंगे कि वो इजरायली आर्मी के कोई उसको टकराने के काबिल हो जाए। बस वो इतनी हो कि अंदर से हिजबुल्लाह को जो है वो खोखला करे। यूरोप के अंदर बड़े इवेंट्स हो रहे हैं। जर्मनी के एयरपोर्ट्स पर इस वक्त ड्रोन्स देखे गए हैं और इस वक्त पूरा यूरोप और जर्मनी और नेटो इस वक्त पैनिक में है और हाई अलर्ट है। वहां पर ड्रोन्स देखे गए हैं, फ्लाइट्स कैंसिल हो गई हैं। अब ये अजब सिलसिला है जो पिछले 10-15 दिनों से यूरोप में शुरू हुआ है। कभी ड्रोन जो है वो पोलैंड में देखे जा रहे हैं, कभी बाल्टिक रीजन में देखे जा रहे हैं, कभी डेनमार्क में, आज जर्मनी में जो है वो देखे गए हैं। तो सवाल यह है कि क्या ये डीप स्टेट जो है वो खुद फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवा रही है और यूरोप में एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रही है कि देखो रशिया से हमें खतरा है। पिछले कई दहाइयों से उनका बयानिया तो यही है कि रशिया हमारे पर अटैक करेगा, खासकर यूक्रेन जंग के बाद। तो उन्होंने इसी बयानिया को बेचा कि रशिया यूक्रेन से बढ़कर आगे भी अटैक करेगा, वो यहां पर रुकेगा नहीं, जो कि फॉल्स बयानिया है। तो अब ये जो ड्रोन्स आ रहे हैं, क्या ये कोई डीप स्टेट करवा रही है फॉल्स फ्लैग? और ओवरऑल यूरोप में इस बयानिया को, रशिया ने ये कहा है कि जर्मनी में एक बयानिया जब वो बनाया जा रहा है कि रशिया उनके लिए थ्रेट है। तो क्या ये फॉल्स फ्लैग है या रशिया जब सर्विलेंस के लिए खुद ड्रोन्स भेज रहा है? जो भी है ये बहुत ही डेंजरस है और रशिया जंगबंदी चाहता है, वो इस मसले को जड़ से हल करना चाहता है। लेकिन मसला यही है, जैसे फलस्तीन में वो जड़ से हल करने के लिए तैयार नहीं है, तो यहां भी वो जो कोर इशू है उसको हल करने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए ना ये मसला फलस्तीन हल हो रहा है और ना ही मसला यूक्रेन जो है वो हल हो रहा है, मसला नेटो जो है वो हल हो रहा है। तो इसलिए जंगें मजीद आगे बढ़ रही हैं और खतरात जो है वो आलमी जंग की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। और अमेरिका के अंदर एक बड़ी तब्दीली आ रही है कि डेमोक्रेट्स जो हैं वो एपेक्स से पीछे हटना शुरू हो गए। ये बड़ी हिस्टोरिक तब्दीली है। और डेमोक्रेट्स क्यों मजबूर हुए हैं? क्योंकि जो अमेरिकन वोटर है, खासकर जो डेमोक्रेटिक वोटर है,
وہ بہت زیادہ اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے، تو ڈیموکریٹس کے لیے پاسبل نہیں ہے، تو وہاں پر بڑا شفٹ دیکھا جا رہا ہے کہ وہ ایپیکس سے جو اپنے آپ کو سائیڈ لائن کر رہے ہیں۔ تو یہ تمام صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ناظرین، بات یہ ہے کہ اس سینچری کا جو آغاز ہے وہ وار آن ٹیرر سے ہوتا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ وار آن ٹیرر میں امریکہ کی جو فوج ہے وہ پہلے افغانستان میں، پھر عراق میں، پھر شام میں، پھر آگے پیچھے کئی جگہوں پر آپ کو ان کی زمینی فوج ہے وہ انگیج ہوتی نظر آئی ہے۔ لیکن پچھلے اگر آپ 4-5 سال اٹھا کر دیکھتے ہیں، خاص کر جب سے افغانستان سے وڈرال ہوا ہے، تو امریکن فوج دنیا میں مختلف جگہوں پر موجود تو ہے، لیکن اس طرح سے کسی ایکٹیو وار میں نہیں ہے، جیسے افغانستان میں، جیسے عراق، اس طرح کی کوئی ایکٹیو وار نہیں ہے۔ تو یہ تھوڑا سا ہمیں ایک بریک نظر آتا ہے امریکن فوج کا، پریزنس ہے لیکن وہ ایکٹیو وار نہیں ہے۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک اور اسی طرح کی وار آ رہی ہے، ایک اور اسی طرح کا فیز آ رہا ہے کچھ گیپ کے بعد، کہ امریکن فوج اب ایکٹیو وارز کے اندر انگیج ہونے جا رہی ہے، لائک کئی ملکوں میں، جس میں سر فہرست جو ہے وہ وینزویلا اور ایران ہے۔ یہ دو ملک ہیں جہاں پر امریکی زمینی فوج جو اتر سکتی ہے، یعنی یہ دو ملک جو ہے وہ سر فہرست ہیں۔ وینزویلا کی تو ہم بات کر رہے ہیں، ایران کو اگر آپ دیکھیں تو ایران کی جنگ ناگزیر کیوں ہے؟ اس کی 2-3 بڑی وجوہات ہیں۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ ایران اس ریجن میں اونلی سپورٹر ہے ریزسٹنس کا، حماس کا، حزب اللہ کا، انصار اللہ کا۔ عراق میں جو ریزسٹنس ہے، پیلسٹینین کاز کے لیے جو سپورٹ ہے، وہ صرف ایران کی ہے۔ تو اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ اگر ایران کو جو ہے وہ ڈسٹرائے کر دیا جاتا ہے، ڈیفیٹ کر دیا جاتا ہے، تو پھر ریزسٹنس ویسے ہی دم توڑ جائے گی، کیونکہ عربز تو اس کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، نہ کرنے والے ہیں، کوئی بھی نہیں سپورٹ کرے گا۔ یہ تو صرف اور صرف ایران ہے جو اسلحہ دے رہا ہے، جو اکنامک سپورٹ دے رہا ہے، جو ہر طرح کی سپورٹ جو وہ دے رہا ہے۔ تو اگر ایران نہیں ہے تو پھر یہ ریزسٹنس ویسے ہی جو ہے وہ دم توڑ جائے گی، اور پورا فلسطین جو ہے وہ پھر ان کے شکنجے میں آ جائے گا، کیونکہ ریزسٹنس ہی نے ابھی تک اسرائیل کو روکا ہوا ہے نا۔ تو جب ریزسٹنس نہیں ہے تو پورا فلسطین جب ان کے شکنجے میں آ جائے گا، اس لیے ایران کو کرنا ضروری ہے۔ دوسرا، امریکہ نے ایران کو ایک پرانا دشمن اپنا ڈکلیئر کیا ہوا ہے، تو 40-45 سال سے وہ سارا معاملہ چل رہا ہے۔ پھر برکس کا اس وقت جو پلر ہے، ون آف دا پلر، وہ ایران ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ ایران جب وہ رشیا کی بھی ہیلپ کر رہا ہے، رشیا کے ساتھ اس کے الائنس جب آگے بڑھ رہے ہیں جو یورپ کو پسند نہیں ہے، تو برکس میں ایران کا مزید آگے بڑھنا تو امریکن امپائر کو بھی اس سے خطرہ ہے۔ اور پھر ایران کی آپ سچویشن دیکھیے، جب وہ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھتا ہے تو اس کو کیا آفر کیا جاتا ہے کہ اپنے میزائلوں کی رینج ہے وہ 500 کلومیٹر کر دو، اور اس کو کہا جاتا ہے کہ یورینیم جو ہے وہ ہمارے حوالے کر دو، یعنی ایک ٹوٹل سرنڈر جو ہے وہ اس سے ڈیمانڈ کیا جاتا ہے کہ وہ اپنا دفاع بھی جو ہے وہ نہ کر سکے، اور اگر وہ مذاکرات سے پیچھے ہٹتا ہے تو کہتے ہیں اس کے اوپر جب وہ حملہ کریں گے۔ تو جب کوئی بھی کنٹری اس کے ساتھ یہ رویہ اپنا رہی ہوں ویسٹرن پاورز، کہ اس کے ساتھ کوئی میننگ فل مذاکرات ہی نہ کر رہی ہوں، اس کے ساتھ مسئلے کو حل کرنے کی ان کی کوئی ارادہ ہی نہ ہو، بلکہ مسلسل ایک نیریٹو بنانے کی کوشش ہو، اور اس کے ساتھ کوئی میننگ فل مذاکرات نہ کیے جائے، دو ہی راستے ہوتے ہیں نا، یا مذاکرات ہے، تو مذاکرات بھی اس سے نہیں ہو رہے، پیچھے ہٹتا ہے تو کہتے ہیں حملہ کریں گے، تو وہ جنگ ہونی ہے کوئی، کیونکہ کوئی آپشن ہی نہیں ہے۔ ایران نے حد درجہ زور لگایا ہے کہ وہ مذاکرات کرے، امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر کرے، یورپ کے ساتھ معاملات آگے بڑھیں، حد درجہ ایران نے زور لگایا، لیکن ایران اس طرح سے تعلقات آگے نہیں بڑھا سکتا کہ وہ اپنا سارا کچھ جو ہے وہ سرنڈر کر دے۔ وہ ایک مکمل برابری کی سطح پر بھی نہیں، لیکن وہ چاہتا ہے کہ اس کا کچھ نہ کچھ سیلف ڈیفنس اس کے پاس رہے، جو کہ مغربی طاقتیں دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کیوں دینے کے لیے تیار نہیں ہے؟ کیونکہ ایران کے ساتھ وہ کوئی مذاکرات کرنا ہی نہیں چاہتے ہیں، یہ صرف دکھاوے کے مذاکرات ہیں، ایک نیریٹو بنانے کے لیے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ ایران کی جنگ ناگزیر ہے، یہ آج ہوئی یا کل ہوئی یا پرسوں ہوئی۔ مجھے لگتا ہے کہ ابھی جب ریزسٹنس اپنا جواب جمع کروائے گی آفیشلی اگلے 24-48 گھنٹوں کے اندر، تو اس کے بعد جو ہے وہ سڈن ایسکیلیشن ہمیں جو ریجن کے اندر نظر آئے گی۔ آج اٹلی کے اندر جو بہت بڑی سٹرائک ہو رہی ہے، اٹلی میں بہت بڑے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، اور ہیومینٹی اینڈ ڈٹرمینیشن اسٹرائک بگینز ان اٹلی اوور غازہ جینوسائیڈ۔ اٹلی میں میڈیا پر کم آ رہا ہے، لیکن وہاں کے لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ پروٹیسٹ اور جو تحریک ہے فلسطین کے لیے وہ بہت بڑی ہے، جو اٹلی کے اندر جو دیکھی جا رہی ہے۔ اور آج جو ہے وہ ملیشیا کے اندر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ ٹرمپ جو ہے وہ اپنا دورہ شروع کرنے جا رہے ہیں ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا، تو اس میں آج ملیشیا میں پروٹیسٹ ہوئے ہیں ٹرمپ کی آمد پر۔ ملیشین پروٹیسٹ اسرائیل آؤٹ سائڈ US ایمبیسی بیفور ٹرمپ وزٹ۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کی جو سپورٹ ہے اسرائیل کے لیے، اس پر یہ پروٹیسٹ ہے وہ وہاں پر کیے جا رہے ہیں۔ اچھا، نیدرلینڈ کی جو سپریم کورٹ ہے اس نے ایک انٹرسٹنگ ڈیسیژن دیا ہے۔ ڈچ سپریم کورٹ آرڈرز دا گورنمنٹ ٹو ری ایویلویٹ اسرائیل ویپنز ایکسپورٹ۔ وہاں پر یہ کیس چل رہا ہے کہ بھئی جو کورٹ ہے وہ گورنمنٹ کو آرڈر کرے کہ اسرائیل کے لیے جو اسلحہ سپلائی ہے، خاص کر F-35 کے جو پارٹس ہیں وہ بند کیے جائیں، اس کی ایکسپورٹ بند کی جائے۔ تو سپریم کورٹ نے
कैटेगोरिकली तो ये फैसला नहीं दिया, लेकिन गवर्नमेंट को यह जरूर कहा है कि वो खुद ही रीअसेस करे। तो मेरे ख्याल से ये बहुत ही ठीक फैसला है। मतलब कोर्ट इस तरह से नहीं कह सकती गवर्नमेंट को, और सारे उन मुल्कों की अपनी पॉलिसीज हैं, अमेरिका के साथ उनके ताल्लुकात हैं और बहुत सारी दीगर चीजें हैं, अदालतें इस तरह से इंटरवेंशन कर भी नहीं सकती। तो मेरे ख्याल से ये मैक्सिमम फैसला है जो वहां की कोई कोर्ट दे सकती है। उन्होंने गवर्नमेंट को कह दिया कि आप जब रीअसेस करें, इसको जरा देखें, खुद से ही इसको फैसला कर लें, हमारे ऊपर ये न डाले, खुद ही फैसला करें। तो हमास के लीडर्स है वो पहली बार सामने आए हैं। हमास सेज इट विल रिस्पॉन्ड सून ऑन ट्रम्प्स गाजा वॉर प्लान। बहुत जल्द हम रिस्पॉन्ड करेंगे, और हम इस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे कि जो फलस्तीनी अवाम के इंटरेस्ट में है, हम वही चीज है वो सामने रखेंगे। और ये बात उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट की कि हम इस प्लान को इस अंदाज में कोई पैनिक में नहीं देख रहे कि एक तलवार उन्होंने हमारी गर्दन के ऊपर जब रखी हुई है और लॉजिक ऑफ द टाइम कि फौरी करो, फौरी जवाब दो। हम अपना तसल्ली से देखेंगे और फिर तसल्ली से जवाब देंगे। हम इस बात को नहीं मानते कि अभी 48 घंटों में बताओ, 72 घंटों में बताओ कि एक तलवार हमारे सर के ऊपर लटक रही है। हम ना इस चीज को देखते हैं कभी, हम ना इस बार देख रहे हैं। हम सुकून से तसल्ली से जवाब देंगे, और वो जवाब देंगे जो फलस्तीनी अवाम के इंटरेस्ट के मुताबिक है। पाकिस्तान ने कहा है दिस इज नॉट द ड्राफ्ट वी प्रिपेयर्ड। पाकिस्तान के स्टांस से चूंकि बहुत चीजें क्लैरिटी के साथ आ गई हैं कि ठीक है, डिस्कशन कोई और हुई थी, धोखा दिया गया है, तो अब जिनको धोखा दिया गया है वो उल्टा फलस्तीनियों को प्रेशराइज करने के बताएंगे उनके साथ धोखा हुआ है। तो पाकिस्तान ने तो कह दिया है कि हाँ, हमारे साथ डबल गेम हुई है, हमें कुछ और बताया गया, ये कुछ और है। और पाकिस्तान ने कहा कि हम इस प्लान के साथ नहीं, ठीक है ना। हालांकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हम हैं, लेकिन अब पाकिस्तान जब से पीछे हट गया, उन्होंने कहा ये वो नहीं है जो हमारे साथ डिस्कस हुआ, हम इस प्लान का हिस्सा नहीं है। बहुत बड़ा स्टांस है। और ये देखिए, अल जजीरा रिपोर्ट कर रहा है, ट्रम्प्स 20 पॉइंट गाजा वॉर प्लान नॉट आवर्स, सेज पाकिस्तान डिप्टी प्राइम मिनिस्टर। ये हमारा नहीं है। चेंजेस वर मेड टू द प्रपोजल, इसमें तब्दीलियां की गई। आई हैव मेड इट क्लियर दैट दीज 20 पॉइंट्स व्हिच ट्रम्प हैज मेड पब्लिक आर नॉट आवर्स। I say that some changes have been made in it in the draft we had. Changes हुए। तो पाकिस्तान में चूंकि पब्लिक का प्रेशर बहुत ज्यादा है, तो पाकिस्तान को अपनी पोजीशन जो है वो क्लैरिफाई करनी पड़ी है। अल जजीरा की एक रिपोर्ट देखिए, ट्रम्प का जो 20 पॉइंट का गाजा प्लान है इज अमेरिकन इजरायली डॉक्यूमेंट, यानी इसीलिए जॉन मिर्शेमर ने इसको नॉनसेंस एग्रीमेंट जो करार दिया। यानी फरीक इजरायली और फलस्तीनी है, लेकिन इजरायली और अमेरिकन आपस में बैठे हैं, नेतन्याहू और ट्रम्प आपस में बैठे हैं, उन्होंने एक चीज तैयार की है और अब फलस्तीनियों को कहना है कि इसको मानो। दुनिया के किसी कोने में इस तरह के मुज़ाकरात होते हैं, यानी जो दूसरा फरीक है और जो विक्टिम है उससे पूछा ही नहीं जा रहा। इजरायलीज एंड अमेरिकन आपस में बैठे हैं, जो आपस में इत्तेहादी हैं, और इस जंग में, ये अमेरिका की जंग है, वो आपस में बैठकर, यानी एक ही पार्टी है ना, इजराइल और अमेरिका एक ही पार्टी है, वो आपस में बैठकर एक चीज तैयार कर रहे हैं और फलस्तीनियों को कह रहे हैं कि इसको मानो। ये क्या बात हुई भाई? सो यूएस हैव नो इंटेंशंस टू ब्रिंग पैलेस्टीनियन into discussion to shape a deal to take Gaza out of the hell। कोई ट्रम्प की इंटेंशन ही नहीं है कि वो फलस्तीनियों को इन्वॉल्व करे और उनसे पूछे कि भाई तुम क्या चाहते हो और उनके इंटरेस्ट क्या हैं। हमास और बाकी जो मीडिएटिंग पावर्स हैं वो कोशिश कर रही हैं टू फिल द गैप्स, लेकिन जाहिर है कि मीडिएटर जब वो खुलकर स्टांस नहीं भी ले रहे हैं। मैनी थिंग्स आर स्टिल अनक्लियर। द प्रपोजल इनविसेज अ फ्यूचर फॉर गाजा विदाउट एनी इनपुट बाय द पैलेस्टीनियन, यानी वो फलस्तीनियों के मुस्तकबिल का फैसला फलस्तीनियों से पूछे बगैर जब करना चाहते हैं, और इजराइल और अमेरिका आपस में मिलकर बैठकर जब करना चाहते हैं फलस्तीनियों के साथ ये करो, ये चलेगा नहीं, ठीक है ना, ये चलेगा नहीं। जो इतनी कुर्बानियां फलस्तीनियों ने दे दी हैं तो उन पर ये इंपोज करेंगे, और ये तो काइंड ऑफ ऑक्यूपेशन है जो उन पर की जा रही है, ये चलेगा नहीं। और अमेरिका कभी इजराइल से पीछे भी नहीं हटेगा, इसलिए ये मसला हल होता हुआ नजर नहीं आ रहा। और अल्टीमेटली जैसे ईरान ने कहा कि ये एग्जिस्टेंशियल वॉर है, या वो रहेगा या हम रहेंगे, भाई यही सूरत हाल है। गजा में इस वक्त बमबारी हो रही है। फोर्सिबली डिस्प्लेस्ड अगेन पैलेस्टीनियन फ्रॉम गाजा सिटी हेड साउथ। सिचुएशन फॉर मदर्स एंड बेबीज नेवर बीन वर्स इन गाजा। इतनी बुरी हालत तो कभी भी नहीं हुई। छोटे बच्चे हैं, 5 महीने के, 4 महीने के, 1 साल के, और वो हड्डियों का ढांचा बने हुए हैं। और अमेरिका के अंदर एक बड़ी तब्दीली आ रही है, और न्यूयॉर्क टाइम ने ये रिपोर्ट दी है कि डेमोक्रेट्स ब्रेक फ्रॉम एपेक एज वॉर ऑन गाजा शिफ्ट्स इजराइल स्टांस। बड़ी हिस्टोरिक तब्दीली है। और ये देखें, इस बात का वाज़ेह सबूत है कि 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, कितना अरसा जो है वो अब वहां पर ये इजराइल का ये कंट्रोल रह सकता है। अब ये ज्यादा दिन दूर नहीं है, ये इमारत जब वो वहां पर कोलैप्स होना शुरू हो गई है। जिस तरह से टक्कर कार्लसन जैसे लोग खुलकर जब वो आकर इनके एक एक बयानी को धज्जियां उड़ा रहे हैं, एक एक बयानी इनकी धज्जियां उड़ा रहे हैं, और अब डेमोक्रेट जब वो एपेक्स से शिफ्ट करना शुरू हो गए। हिस्टोरिक तब्दीली है।
اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کافی لمبی چوڑی چیزیں، لیکن میں ایک دو چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مثال کے طور پہ وہ لکھتے ہیں کہ جے اسٹریٹ یہ ایک اور یعنی کہ فنڈ ریزنگ وہاں کی آرگنائزیشن ہے، تو یہ فلسطین کی بہت بڑی سپورٹر ہے، یہ چاہتے ہیں کہ فلسطینی ریاست بنے. تو جو ڈیموکریٹک لیڈرز ہیں انہوں نے کبھی اس سے فنڈنگ نہیں لی، بلکہ وہ ایپیک سے جو فنڈنگ لیتے ہیں. پہلی بار انہوں نے جے اسٹریٹ سے جو فنڈنگ ہے قبول کی ہے، جو فلسطین کی بہت بڑی سپورٹر ہے. مارکڈ ا سمبولک ون فار جے اسٹریٹ which has been sharply critical of Israel's government. اور جے اسٹریٹ اس بات کو بھی بہت امریکن آرگنائزیشن ہے اور اس بات کی بہت کریٹیکل ہے کہ اسرائیل کی گورنمنٹ کا جس طرح سے امریکہ میں اور کانگریس میں کنٹرول ہے، یہ ہمیشہ اس پر تنقید کرتی رہتی ہے، تو اس کو کارنر کیا ہوا تھا. اینڈ از سیکنگ ٹو براڈن اٹس انفلوئنس آن دی کیپٹل ہل، کہ اسرائیل اپنا کس طرح سے شکنجا کسے ہوئے ہے، تو یہ ہمیشہ کریٹیکل تھی اور فلسطین کی سپورٹر تھی. اس سے پہلی بار انہوں نے فنڈنگ جو قبول کی ہے، اور اس انڈورسمنٹ سے ٹرمپ انتظامیہ نے بھی نوٹس کیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. J Street already support the majority of democratic lawmakers and decision was notable. بہت سارے لا میکر جو ہیں وہ اب یہاں سے فنڈنگ لینا جب شروع ہو گئے. آپ کو پتا ہے امریکہ کے الیکشن کا جو سٹرکچر ہے اس میں فنڈ ریزنگ ہوتی ہے، مختلف فرمز جو ہیں امریکن فرمز جو ہیں وہ فنڈ ریزنگ کرتی ہیں اور پھر اس کے مطابق اپنے انٹرسٹ کے مطابق یعنی وہ لا میکرز کو لے کر آتی ہیں، پھر اپنی چیز بنواتی ہیں. لیکن وہاں پر مسئلہ صرف ایپیک ہے. ایپیک ایک غیر ملکی فرم رجسٹر نہیں ہے، بلکہ وہ امریکن فرم ہے لیکن کام کسی اور ملک کی گورنمنٹ کے لیے کرتی ہے. یہ بنیادی مسئلہ ہے. باقی ساری امریکن فرمز ہیں جو فنڈ ریزنگ کرتی ہے. ایسے نہیں ہوتا امریکہ میں کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنی وہاں پہ فرم کرے اور الیکشن میں فنڈ ریزنگ کر کے اپنے لیے ایک لابینگ تو الگ سے ہوتی ہے، لیکن یہ نہیں ہوتا. تو ایپیک جو ہے وہاں پر اب ڈیبیٹ یہ ہے کہ اس کو غیر ملکی فرم کے طور پر رجسٹر کیا جائے. ایپیک ایک امریکن فرم ہے، وہ کہہ رہے ہیں اس کو غیر ملکی فرم جو رجسٹر کیا جائے. تو یہ امریکن فرم جو فلسطین کی سپورٹر ہیں اور ایپیک کی کرٹیسائز کرتی ہیں وہ اب سامنے آ رہی ہیں. دس شفٹ جو ہے یہ ایک براڈر ری الائنمنٹ ہے امنگ ڈیموکریٹس اوور اسرائیل. ڈیموکریٹ جو اپنے آپ کو ری الائن کر رہے ہیں ایٹ اے ٹائم وین دا وار آن غزہ ہیز ری شیپڈ پبلک اوپینین. جب غزہ کی جنگ نے پبلک اوپینین کو ری شیپ کر دیا ہے. ڈکلائننگ برانڈ فار ڈیموکریٹس. ڈیموکریٹک لیڈرز اور لا میکرز اس لیے مجبور ہیں کہ جو ڈیموکریٹک ووٹرز ہیں جو امریکنز ہیں، آپ کو پتا ہے دو ہی پارٹیز ہیں ڈیموکریٹس اور ریپبلکن، اور دونوں کے اپنے اپنی سٹیٹس ہیں، اپنے اپنے ووٹرز ہیں جہاں پر ان کے میجورٹی. تو جو ڈیموکریٹک ووٹرز ہیں ان میں اسرائیل کی سپورٹ بہت زیادہ نیچے چلی گئی ہے. تو اس لیے اگر ڈیموکریٹس اسرائیل کی سپورٹ جاری رکھیں گے تو ان کو ووٹ نہیں پڑیں گے. تو اس لیے ان کو اب مجبوری ہے وہ ایپیک جتنا مرضی پیسہ دے دے. تو اس لیے آپ دیکھیے اسرائیل ٹک ٹاک بھی خرید رہا ہے، وہ جناب چیٹ جی ٹی پی کو بھی کنٹرول کر رہا ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس پلیٹ فارمز کو بھی، ٹویٹر کو بھی، سب کو، اور انفلوئنسرز کو پیسے دے رہا ہے پبلک اوپینین کو شفٹ کرنے کے لیے. کیونکہ اسرائیل کو پتا ہے، زائنسٹوں کو پتا ہے کہ اگر یہ پبلک اوپینین ریورس نہ ہوئی تو اسرائیل کا وہاں سے صفایا ہونے جا رہا ہے. اس لیے وہ پورا زور لگا رہے ہیں. اس لیے خود امریکنز کے لیے اب یہ بڑا چیلنج ہے. ایک چیز ان کے سامنے آ رہی ہے اور پھر ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. تو یہ وہاں بھی بڑا امتحان ہے. وہ لا میکر جو ہیویلی ریلائے کرتے تھے اسرائیل کی فنڈنگ پر، وہ اپنے آپ کو دور کر رہے ہیں اور ریفیوز کر رہے ہیں اسرائیلی لابی کی ڈونیشنز اور فنڈنگ سے. اور پھر ان کو جو ہے وہ اینول ٹرپ دیے جاتے تھے اسرائیل کے، ان لا میکرز کو، کانگریس مین کو ہر سال جو ہے وہ اسرائیل کا وزٹ جب کروایا جاتا تھا. اب یہ خود جو ہے وہ انکار کر رہے ہیں کہ ہم نے کوئی اسرائیل کا وزٹ جب نہیں کرنا. تو اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. اور ٹرمپ انتظامیہ نے $230 ملین لیبنیز آرمی کو بھیجے ہیں موو ٹو ڈسارم ریزسٹنس حزب اللہ کے خلاف. ایک بڑی سازش یہاں پر پک رہی ہے. اور اسرائیل انلیش میسو اسٹرائک آن سدرن لیبنن اگنائٹس فائر. تو یہ حزب اللہ کو ڈسارم کرنے کی کوشش ہے اور یہ ناکام ہوگی. اور وینزویلا سلیمز پریزنس آف US F-35 فائٹر پلان سپاٹڈ آف کوسٹ. یہ جناب علی 5 کے قریب F-35 ہیں جو پہلی بار یعنی وینزویلا کی حدود کے اندر آئے ہیں، بالکل ان کے بارڈرز کے اوپر، کوسٹل لائن کے اوپر آئے ہیں، یعنی ان کے بارڈرز کے اندر آ گئے ہیں، ان کے ملک کے اندر داخل ہوئے. 5 فائٹر جیٹس جو ہے اور F-35 یہ تھے. اور یہ سیدھا سیدھا دھمکی ہے، یہ جنگ ہے اور کیا ہے. اور وینزویلا نے کہا it is a threat that US imperialism has dared to bring close to the Venezuela coast. Venezuela accused US of military provocations as tension escalates. Venezuela denounced deployment of US fighter jets near its territory. Venezuela launches military exercise as US escalate tensions. اور پریزیڈنٹ میڈورو نے کہا ہے کہ ہم نے ایکسکلوسیو ٹریننگ ایکسرسائز جب وہ شروع کر دی ہیں اور اس میں کمانڈ، کمیونیکیشن، آل سٹرکچر آف دا نیشنل آرمڈ فورسز وہ حصہ لے گا. اور یہ جو ایکسرسائزز ہیں یہ نیشنل سطح سے لے کر ریجنل اور ریجنل سے لے کر میونسپیلٹی لیول تک یہ ہونے جا رہی ہیں. ٹو کمپریہنسو ڈیفنس زونز ان ایچ میونسپیلٹی. اتنی بڑی ایکسرسائز، یعنی ایک ہے کہ آپ کی نیشنل فورس کر رہی ہے، نہیں، پھر ریجنل نہیں، میونسپیلٹی لیول تک جو ہے وہ یعنی ہر محلے میں سمجھا کہ فوج تیار ہو رہی ول پارٹیسپیٹ ان دا ٹریننگ. تو یہ ملینز آف جنگجو جو ہے وہ تیار کر رہا ہے وینزویلا. تو اس کا مطلب واضح ہے کہ جنگ ہونے جا رہی ہے، فیصلہ لگتا ہے ہو چکا ہے.
اور کیوبا نے کہا ہے کہ ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور ہم یہ خبردار کر رہے ہیں کہ پورا ریجن جو لیٹن امریکہ ہے وہ جنگ کی طرف جا رہا ہے اور ڈسٹیبلائز ہونے جا رہا ہے. اور ڈرون سائٹنگز فورس میونک ایئرپورٹ شٹ ڈاؤن ایز فیئر سپریڈ ان یورپ. وہ پورا یورپ اور نیٹو جب اس وقت پینک میں ہے. اور یہاں میونک ایئرپورٹ جو جرمنی میں ہے وہاں پر 17 فلائٹس کینسل ہوئی, 3000 پیسنجر جو ہے وہ ان کا ٹریول ڈسرپٹ ہوا اور پورا نیٹو جو ہے وہ اس وقت پینک میں اور ہائی الرٹ ہے. اب یہ فالس فلیگ ہے, یہ رشیا ڈرونز بھیج رہا ہے سرویلنس کے لیے. ظاہر اگر وہ بھیج رہا ہے تو وہ صرف سرویلنس کے لیے بھیج رہا ہوگا, تو یہ بہت ہی خطرناک ہے. اور ادھر بھی کوئی حل نہیں اور مڈل ایسٹ میں بھی کوئی حل نہیں. اور وینزویلا کا ایسا لگتا ہے کہ فیصلہ کر دیا گیا ہے اور اس پر جنگ ہونے جا رہی ہے. وینزویلا کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ روبیو کے ساتھ رابطے میں ہیں, تو رجیم چینج کی پوری کوشش وہاں پر ہو رہی ہے کیونکہ وہاں پر گولڈ ہے اور آئل ہے اور وینزویلا رشیا اور چائنا کا اتحادی ہے. دیکھیں یہ کیا اصول ہے کہ مطلب لیٹن امریکہ کی نیشن 200 سال سے امریکہ کی یرغمال ہے, تو اگر وہ چائنا کے ساتھ ٹریڈ کر رہی ہیں تو اس میں کیا غلطی ہے؟ تو یہ جواز بنا کر ان پر جب اٹیک کر دینا یہ تو سیدھی ہیجمنی ہے نا. اور یہی بات پیوٹن نے کی کہ ہیجمنی کے کولیپس ہونے کا وقت آ گیا. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, آپ نے رائز روگا کریں. اللہ حافظ.